अस्सलाम वालेकुम। आज 25 फरवरी बरोज़ बुध सन 2026। एंडी खान PKICS के प्लेटफॉर्म से आपके सामने एक दफ़ा फिर नाज़रीन। आज MQM लंदन के ट्विटर अकाउंट पर नज़र पड़ी तो वहाँ कुछ मज़ाक़ खेज़ किस्म की चीज़ें मुझे देखने को मिली। एक, अल्ताफ़ हसन साहब ने ऐलान किया है कि वो आम माफ़ी का ऐलान कर रहे हैं। जो कारकुन वापस आना चाहे वो वापस आ सकता है सिर्फ माफ़ी मांग के। अब मुझे नहीं पता कि इस माफ़ी की कीमत अल्ताफ़ हसन ने क्या रखी है। $100 है, $1000 है, $5000 है, क्या है माफ़ी कीमत मैं नहीं जानता। क्योंकि ये वही अल्ताफ़ हसन है जिसने माजी में ये कहा था कि माफ़ी की चाबी समंदर बुर्द कर चुका हूँ। ये बयान आप सबको याद होगा। माफ़ी की चाबी समंदर बुर्द करने वाला अल्ताफ़ हसन आज आम माफ़ी का ऐलान कर रहा है। क्यों कर रहा है? इसलिए कर रहा है कि अल्ताफ़ हसन के पास अब कोई नहीं बचा। मैं कोई पिछले 1.5 साल से ये कह रहा हूँ कि ये 18.5 लोगों की पार्टी है और आज भी सेक्रेटेरिएट के अंदर अगर इजलास बुलाया जाए तो 18.5 लोग ही खड़े होके GM हाजिर का नारा लगा रहे होते हैं। और हक की खुली किताब, अल्ताफ अल्ताफ, ये 18.5 लोग होते हैं। सिर्फ गिन लीजिएगा कभी अगर दिल करे आपका तो। वीडियो खोल के इनकी वेबसाइट के ऊपर लगी है, खोल के कभी गिनती कीजिएगा, 18.5 लोग निकलेंगे अंदर से। मगर मैं यहाँ अल्ताफ हसन की दी हुई माफ़ी डिस्कस करने के लिए हाजिर नहीं हुआ। अल्ताफ हुसैन साहब, मैं डायरेक्ट आपसे मुखातिब हूँ और ये कोई तीसरी या चौथी दफ़ा है कि मैं आपसे डायरेक्ट मुखातिब हुआ हूँ। आप ये कहते हैं कि कारकुनान माफ़ी मांगे। अल्ताफ हुसैन साहब, माफ़ी आप मांगे। अपने 45 साल सियासी दौर के अंदर आपने महाजिर कौम का जो बेड़ा गर्क किया है, माफ़ी तो आपको मांगनी चाहिए और नाक से लकीरें निकाल के मांगनी चाहिए। माफ़ी मांगे उन 25,000 शुहदा के लवाहिकीन से और उनकी कब्रों के ऊपर जाके आप माफ़ी मांगे, जिन्हें आप से जाके माफ़ी मांगे। माफ़ी मांगे उन तमाम लोगों से जिनके बच्चे आज भी लापता हैं। माफ़ी मांगे उन तमाम असीरों से जो आज भी जेलों में हैं, जिनको छुड़वाने के लिए कभी कामरान टिसोरी, जिनको छुड़वाने के लिए कभी मुस्तफ़ा कमाल तगोदो करते नजर आते हैं, मगर आपकी तरफ से आज तक एक आवाज नहीं उठी कि आप उन असीरों के हक में एक लफ्ज कह देते। ये आपकी बेशर्मी की इंतहा है कि आज तक आपने इस कौम से माफी नहीं मांगी। माफी मांगे महाजिर कौम से जिसको आपने कराची शहर में बसने वाली हर कौमियत से लड़वाया, उनसे दुश्मनी करवाई। माफी मांगे उन कारकुनों से जिनको आपने सिंधु देश की तहरीक के ऊपर लगाया। माफी मांगे क्लब हाउस पे उन मौजूद उन कारकुनान से जिन्हें आपने ये कहा कि मैं जिंदाबाद कहूंगा, तुम मुर्दाबाद कहो। उनसे माफी मांगे। अपनी हर एक मुनाफकत, अपनी हर एक जलालत की नाक रगड़ के, नाक से लकीरें निकाल के माफी मांगे। माफी मांगे उन लोगों से जिनसे आपने शुहदा के नाम के ऊपर पैसे इकट्ठे किए और वो सारी प्रॉपर्टीज आज आपके होते सोते, आपके फ्रंटमैन, आपके मुलाजमीन, जिनके नाम के ऊपर आपने बरतानिया में बिजनेसेस किए, जिनके नाम के ऊपर आपने प्रॉपर्टी खरीदी, आज वो उनके ऊपर काबिज हैं। मगर शुहदा और उनके लवाहिकीन को आज तक एक टके का फायदा इन प्रॉपर्टीज से नहीं है। माफी मांगे। माफी मांगे
شمائلہ بھابی سے اور معافی مانگیں ان کے بچوں سے. جس بہیمانہ طریقے سے آپ نے ڈاکٹر عمران فاروق کا قتل کروایا، معافی مانگیں ڈاکٹر صاحب کی قبر کے اوپر جا کے، معافی مانگیں چیئرمین عظیم احمد تر کی قبر کے اوپر جا کے جن کا آپ نے قتل کروایا. معافی آپ مانگیں. معافی مہاجر قوم نہیں مانگے گی. معافی وہ قائد مانگے گا نام نہاد جو ناکام ہے، اور اس کا ٹویٹ آن ریکارڈ موجود ہے جس نے یہ کہا کہ میں ناکام رہا ہوں. تو یہ ناکام قائد معافی مانگے. اس کے بعد ایک اور بڑی لطیفہ قسم کی ویڈیو عزیز آبادی صاحب کے اکاؤنٹ سے، قاسم علی رضا کے اکاؤنٹ سے، سہیل خانزادہ صاحب کے اکاؤنٹ سے اپلوڈ کی گئی. وہ ویڈیو شاید فیس بک سے چرائی گئی ہے. ایک خاتون تھی، جن کا نام کبھی پرنسس امبر نینسی، کبھی امبر نینسی، اور کبھی امبر خان، اور پھر پرنسس امبر خان، نام بدلتے رہے. خاتون ایک ہی رہی، رابطہ کمیٹی کی ممبر بھی رہی، مگر اس پارٹی کو چھوڑ گئی. آج انہوں نے بڑی شکلیں بنا کے مگر مچھ کے آنسو آنکھوں میں بٹھا کے معافی مانگی الطاف حسین سے، اور الطاف حسین صاحب نے ان کو معاف کر دیا. الطاف حسین صاحب نے ان کو معاف بھی کر دیا ہے، اور انہیں واپس کارکن کی حیثیت سے کام کرنے کی اجازت دیتی ہے. یہ خاتون ہیں کون؟ اور جب یہ چھوڑ گئی تھی ایم کیو ایم کو، تو انہوں نے کیا الزامات لگائے تھے؟ کیا کہا تھا الطاف حسین صاحب آپ کے اور آپ کی بیٹی کے بارے میں؟ کیا کہا تھا آپ کے اور قاسم علی رضا کی بیوی کے بارے میں؟ اور کن کن خواتین کے اس نے نام لیے تھے؟ آپ کے کردار کے اوپر اس نے کیچڑ چھالا تھا. کیونکہ میری نظر میں ایک حقیقت ہے، ایک سچائی ہے، آپ ہیں گندے انسان، مگر آپ ہیں گندے انسان ساری دنیا جانتی ہے. سونی دھرتی، کبھی اینی، کبھی کوئی، کبھی کوئی، کبھی ہاؤس میٹ تک کو آپ نے نہیں چھوڑا. وہ گاڑی سے اتر کے آدھے راستے میں آپ سے لڑ رہی تھی. کوئی عورت پاگل نہیں ہوتی کہ چلتی گاڑی سے اتر کے لڑنا شروع کرتے. تو تماشے دنیا نے دیکھیں آپ کیسے انسان ہیں، وہ ہمیں پتہ ہے. مگر جس قسم کے الزامات اس نے لگائے، جتنے پارسا آپ بنتے ہیں، آج آپ نے معافی کیسے قبول کر لی؟ کیسے؟ کیوں؟ کیونکہ وجہ یہ ہے کہ اس خاتون کو آپ کے پاس لانے والے کس لیے لائے تھے؟ بابر غوری، ڈاکٹر فاروق ستار اور ارم عظیم فاروقی آپ کے پاس کس لیے لے کے آئے تھے اس عورت کو؟ وہ جس مقصد کے لیے لے کے آئے تھے، اب آپ دوبارہ اپنے ہاتھ گرم کرنا چاہتے ہیں. دل بھر گیا موجودہ کھلونوں سے، پھر نئے کی تلاش ہے، یا پرانے عشق دوبارہ جاگ رہے ہیں؟ تو الطاف حسین صاحب، یہ اس قسم کی حرکتیں ان پبلک، مطلب مزید آپ اپنے آپ کو گندا کر رہے ہیں اور کچھ نہیں. مگر میری ذات کو کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ جانیں اور آپ کے وہ کارکنان جانیں جو آپ کو مسیحا سمجھتے ہیں. میرے سوالات آج بھی وہی ہیں کہ پچھلے 3 سال میں شہداء کے نام کے اوپر زکوٰۃ، فطرہ، خیرات، صدقے کے نام پہ جو پیسے آپ نے اکٹھے کیے، خدمت خلق فراڈ فاؤنڈیشن ہو، وفا فراڈ فاؤنڈیشن ہو، یا کوئی بھی فلانا ڈھیکنا فراڈ فاؤنڈیشن ہو، وہ پیسے کہاں خرچ ہوئے؟ کتنے شہداء کے لواحقین کی کفالت ہوئی؟ کتنے اسیران کے ورثاء کی کفالت ہوئی؟ کتنے مسکینوں کی، کتنے یتیموں کی کفالت ہوئی؟ جن سے آپ معافی نہیں مانگتے، کفالت آپ نے کی ہے، اس کا ہی کھاتا دکھا دیجیے. ناظرین، اطلاعات یہ ہے کہ ایک اور صاحب جو اس پارٹی کو چھوڑ کے چلے گئے تھے، وہ واپس آنے کے لیے پر تول رہے ہیں. یہ عام معافی کا جو اعلان کیا گیا ہے، یہ ان کرداروں کو واپس لانے کے لیے کیا گیا ہے. میں بات کر رہا ہوں واسع جلیل کی. میں فی الحال اس کے اوپر زیادہ بات نہیں کروں گا، ان کے آنے کا ویٹ کروں گا.
ان کی معافی کا ویٹ کروں گا، ان کے پارٹی میں دوبارہ شمولیت کا ویٹ کروں گا، اور پھر اس کے بعد میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ وہ جنیوا میں جا کے کون سی تحریک چلاتے رہے، وہ نیو یارک پہ کون سی تحریک چلاتے رہے، تصویروں کے ساتھ آپ کو میں دکھاؤں گا کہ یہ صاحب کیا کرتے رہے ایم کیو ایم چھوڑنے کے بعد۔ اور اس کے بعد ایم کیو ایم لندن میں واپسی سے پہلے انہوں نے ایم کیو ایم پاکستان میں واپسی کے لیے کس کس کے ترے کیے، میں آپ کو وہ نام بھی بتاؤں گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔